बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप उठ खड़े हुए हो, आपके सामने आपकी लीडरशिप मौजूद है, जिसने सालों से पाकिस्तानी कौम को ये बताया कि तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा जबर के खिलाफ, तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा उन कुव्वतों के खिलाफ जो अपने आप को पाकिस्तान का मालिक समझती है। वो पाकिस्तान के मालिक नहीं है, पाकिस्तान के मालिक आप हो, पाकिस्तान के मालिक हम आम अवाम हैं। हम सब इकट्ठे हैं, पश्तून, बलोच, पंजाबी, खैबर पख्तूनख्वा के लोग, आजाद कश्मीर के लोग, गिलगित बल्तिस्तान के लोग, सिंध के लोग, हम सब का अपना अपना गम है, लेकिन हम सब इकट्ठे हैं। हम सब पाकिस्तान को मजबूत देखना चाहते हैं, हम सब पाकिस्तान में सच्चाई की हुकूमत चाहते हैं। इस सूबे के साथ ये कुव्वत आपके साथ खड़ी है। महमूद खान अशरफजई आज हमारी रहनुमाई कर रहे हैं। हम पाकिस्तान में आइन की बहाली के लिए निकले हैं। पूरी कौम आज मुत्तहद है। बलूचिस्तान के पख्तून अवाम, बलूचिस्तान के बलोच अवाम, सबका दर्द, सबका दुख हमारा दुख है। आज पूरा पाकिस्तान खून में डूबा हुआ है। आज पूरे पाकिस्तान में झूठ की हुक्मरानी है। सिर्फ आपका वोट नहीं छीना गया। जो कुछ बलूचिस्तान से हुआ इन सारे सालों में, आज वो पूरे पाकिस्तान से हो रहा है। आज हर जगह इलेक्शन लूटा गया है। वो लाहौर हो, वो इस्लामाबाद हो, वो कराची हो, वो कोई भी जगह हो, इलेक्शन लूटे गए हैं। अवाम की आवाज को दबाया गया है। आज आप उठ खड़े हुए हो। आपके सामने कश्मीर के दोस्तों, बलूचिस्तान के दोस्तों, मैं आपके पास आया हूँ इमरान खान का पैगाम लेकर। मैं आपको ये बताने आया हूँ कि आपके साथ 77-78 साल से जो नाइंसाफी हो रही है, वो इंसाफी और नाइंसाफी हम नहीं होने देंगे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी कुव्वत है। ये कुव्वत आपके साथ खड़ी है। महमूद खान अशरफजई इस सूबे के साथ जो जुल्म हुआ, उसमें माशी जुल्म सबसे आगे है। आपके सूबे की दौलत आप पर खर्च नहीं हुई। इस सूबे की दौलत को निकाला गया, उससे लोग और जगहों में अमीर हुए, इस्लामाबाद में अमीर हुए, लाहौर में अमीर हुए। हमने आपको वो दौलत देनी है। आपका सोना, आपका तांबा, आपकी गैस, इन सब पे पहला हक आपका है। ये नहीं हो सकता कि बलूचिस्तान गरीब रहे, बलूचिस्तान पसमानदा रहे और पाकिस्तान तरक्की करे। पाकिस्तान तभी तरक्की करेगा जब बलूचिस्तान तरक्की करेगा, तरक्की करेगा जब बलूचिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान तब सच्चाई की जानिब जाएगा जब बलूचिस्तान में हम सच का बोलबाला करेंगे। यहाँ जब इलेक्शन ठीक होंगे, पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन ठीक होंगे। आपका जो ताल्लुक है इस खित्ते के साथ, वो अफगानिस्तान हो, वो ईरान हो, आप सदियों से तजारत कर रहे हो। आपके खानदान वहां भी हैं, यहाँ भी हैं, आपके कबीले वहां भी हैं, यहाँ भी हैं। आप सड़क के पार आते जाते हो, ये आपका हक है, ये आपका कलीमी हक है। हम किसी को ये हक आपसे लूटने नहीं देंगे। आपका रिस्क इससे जुड़ा हुआ है। हम आपके सामने खड़े हुए हैं आपके हुकूक की बात करने, पाकिस्तान के हुकूक की बात करने, पाकिस्तान को सच्चाई की जानिब लेकर जाने। पाकिस्तान में हम आइन का हिफाजत इसलिए चाहते हैं कि आइन के बगैर शराफत मुमकिन नहीं है।
جب تک ملک میں آئین نہیں ہوگا، قانون نہیں ہوگا، وہ آپ کو روکتے رہیں گے، سڑک پہ روکیں گے، آپ کی بے عزتی کریں گے، آپ کے خاندان کے سامنے آپ کی بے عزتی آزاد نہیں ہوگا۔ تو میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ اب یہ وقت ہے عمل کا۔ ہم تحریک کا اعلان کریں گے بہت جلد۔ ہماری گفتگو جاری ہے۔ مشرق کی رہنمائی میں علامہ ناصر عباس صاحب یہاں موجود ہیں، صاحبزادہ حامد رضا ہیں، لطیف کھوسہ صاحب کو آپ نے سنا۔ پوری پی ٹی آئی کی قیادت، ہر جمہوریت پسند پاکستانی آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو۔ ہم اکٹھے چل کر انشاءاللہ پاکستان میں شرافت کا بول بالا کریں گے، آئین اور قانون کا بول بالا کریں گے۔ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ عمران خان آپ کا مقدمہ لڑ رہا ہے، وہ ہر مظلوم کا مقدمہ لڑ رہا ہے۔ وہ جیل میں اس لیے ہے کیونکہ اس نے مظلوم کی آواز اٹھائی ہے۔ وہ سمجھوتا نہیں کرے گا، کسی اصول پر سمجھوتا نہیں کرے گا۔ وہ آپ کے حق کو منوا کر جیل سے باہر نکلے گا۔ جس دن عمران خان جیل سے باہر نکلے گا اس دن پورا پاکستان آزاد ہوگا، صرف عمران خان آزاد نہیں ہوگا۔ تو میں کھڑا کہ آپ کے ساتھ بدتمیزی ہو اور ہم چپ رہیں۔ پورا پاکستان آپ کے لیے آواز اٹھائے گا کیونکہ آپ کا درد ہمارا درد ہے۔ جو بدتمیزی آپ کے ساتھ ہوتی ہے وہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔ تو ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کے حقوق ہم لے کر رہیں گے۔ آپ کے حقوق ہمارے حقوق ہیں۔ ہم نے وہ اسمبلی بنانی ہے اسلام آباد میں جہاں بلوچ آواز، پختون آواز گونجے۔ آپ کی آواز کے بغیر کوئی حکومت نہ بن سکے۔ میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ وزیر اعظم صرف پنجاب میں جی ٹی روڈ کا وزیر اعظم نہیں ہونا چاہیے۔ 4 ڈویژن سے ووٹ لے کر، ممبر لے کر کسی کو وزیر اعظم پاکستان نہیں بننا چاہیے۔ وزیر اعظم پاکستان وہ بنے جس کو بلوچستان کا اعتماد حاصل ہے، جس کو خیبر پختونخوا کا اعتماد حاصل ہے، جس کو سندھ کا اعتماد حاصل ہے اور جس کو پنجاب کا اعتماد حاصل ہے۔ تو ہم آگے بڑھ کر آپ کی مدد سے، آپ کی آواز کی مدد سے پاکستان میں وہ آئینی ترمیم بھی لائیں گے جو بلوچستان کو صحیح معنوں میں اس کا حق دے گی۔ بلوچستان آدھا پاکستان ہے۔ بلوچستان وہ وزن چاہتا ہے، اس وزن کا حقدار ہے پاکستان کے آئینی نظام میں جو قدرت نے آپ کو دیا ہے۔ آپ وسائل سے مالا مال۔ میں نام لیتا ہوں پولیسی رام کا جو اٹک جیل میں ہے۔ میرے سامنے نام ہے شاہنواز کرم کا، آپ کو سلام ہے۔ حاجی محمد کاکڑ صاحب آپ کو سلام ہے۔ عبد القادر کھرل صاحب آپ کو سلام ہے۔ وکیل اللہ کاکڑ آپ کو سلام ہے۔ قرانی کھرل صاحب آپ کو سلام ہے۔ کریم اللہ صاحب آپ کو سلام ہے۔ سید عصمت اللہ صاحب آپ کو میں سلام پیش کرتا ہوں اور زین اللہ صاحب آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ آپ کی قربانی بھولی نہیں جائے گی۔ آپ کے نام میں لے کر عمران خان کے پاس جاؤں گا۔ انشاءاللہ چند دنوں میں میری عمران خان سے ملاقات ہوگی۔ یہ تمام نام میں عمران خان کے سامنے رکھوں گا۔ میں پاکستان تحریک انصاف کے ان سرفروشوں کا نام لینا چاہوں گا، ان جانثاروں کا نام لینا چاہوں گا جو یہاں سے اسلام آباد گئے، وہاں مصیبتیں جھیلی، کچھ نے شہادت نوش کی، باقی جیلوں میں رہے، 4-5 جیل میں رہے، کچھ آج بھی جیل میں ہیں۔ تو یہ وہ نام ہیں جو ہمارے دلوں پر لکھے ہوئے ہیں۔ یہ وہ نام ہیں جن کو لیتے ہی ہماری آنکھیں تعظیم سے چھپ جاتی ہیں۔ میں نام لیتا ہوں احمد علی شہید کا، آپ کو، آپ کے خاندان کو سلام ہے۔ میں نام لیتا ہوں عبدالرشید شہید کا، آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ آپ کے خاندان کے سامنے میرا سر جھکا ہوا ہے، آپ قوم کا فخر ہے۔ میں نام لیتا ہوں پولیسی رام کا جو اٹک جیل میں ہے۔